السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، معزز ناظرین سامعین، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی مشکل کو آسان کرنے کی دعا کو پڑھنا سیکھیں گے۔ مشکل کتنی ہی سخت کیوں نہ ہو، کتنی بھی پریشانی کیوں نہ ہو، یہ دعا 500 مرتبہ پڑھنے سے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے فضل سے سخت مشکل آسان ہو جائے گی، اور انشاءاللہ تعالی ایسے مشکل آسان ہوگی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ تو اس دعا کو 500 مرتبہ پڑھنے سے ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ اس دعا کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أمن يجيب المضطر إذا دعاه أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء بسم الله الرحمن الرحيم المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء